ਹਰਦਮ ਹੋਵੀ ਮਾਨ ਹੋਵਨ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਐਲਾਨ ਲਖੇ ਨਾਮੇ ਤੇ ਵੀ ਸੋਹਣਾ ਪਾਕਾਂਦਾਨ ਹੱਤਿਆ حتى تسكنه ارزقاته وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وعلى محمد صلى الله عليه محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد ویڑا تواڈا آباد ملا لاجپال ہو اے جہاں وسین جو غمدان ہرگز خیال ہو دل تو یہ دعا ہے ہر دم منا کریم اللہ کرے جو اے توڑیاں خوشیاں دا سال ہو ਯਾਰ ਰੱਬ ਸੈਣ ਦੇ ਗੁਲਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਆਮਨ ਰਾਜ ਬਹਾਰਾਂ ਦੇ ਦਰਦ ਭਰੇ ਦਿਲ ਖੁਸ਼ ਥੀ ਪਉਮਨ ਅਜ਼ਲ ਦੇ ਪਰਦਾ ਦਾਰਾਂ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਦੇ ਸਦਕੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਅਸਦ ਕੋ ਵਾਰਿਸ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਮੌਲਾ ਦਾ ਨਾਸਿਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਹਰ ਮੋਮਿਨ ਦੇ ਹਾਲ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰਮ ਫਰਮਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 7 ਫਰਵਰੀ ਕੋ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਤਾਇਰ ਕੋਲ ਮਜਲਿਸ ਪਾਕ ਹੋ ਸੀ ਮੈਂ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਥੀ ਸੋ ਯਕਮ ਸ਼ਬਾਨ ਕੋ ਜਸ਼ਨ ਪਾਕ ਹੋ ਸੀ ਸਾਰੇ ਕੋਲ ਬਸਤੀ ਗੁਜਾ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਸੋ ਮੈਂ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਸਾਂ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਇਸਤਾਨ ਲਈ ਭਾਈ ਜਾਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਇਨ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਨਾ ਬੁਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਸ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬਾਰਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦੀ ਲਿਸਟ 'ਚ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਲਿਖਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਸਲਵਾਤ ਮਿਲਤ ਅਲੀ ਪੜ੍ਹੋ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم يا كشف الكرب وجه الحسين اكشف كربي واو كرب المؤمنين باكي فيك الحسين يا باب الهويت يا إجابة أم المسائل أدركني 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 في سبيل الله اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد دو ہستی آج تئیں قبر دے وچ نہیں کر سکیاں آرام مجلس دے مقصد ایو ہوندے بندہ ایتھا آوے آل محمد دی غربت سنے احساس کربلا احساس انتقام پیدا تھی وے جی بابا میں نہ کر سکتا لکھ دفعہ
جڑا امام زمانہ کو حاضر ناظر سمجھ دے اے تو تورے یقین پوری تیوارے سے متام نہ ہوئے دعا دے ہتھی کوئی نہیں چھیندا اس مٹیاں تے بہ کے ویل دیاں بہن نار لا کے تا مدرم آدھا پیاں دو ہستیاں آج تائیں کبار دے وچا نہیں کر سکیاں آرام بلا ہوں کیڑیاں کیڑیاں حکمہ سادات ازام دیے وہ بھی آئے سادات دا ایک مخدومہ بی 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 المال شہن شاہ امیر بندہ کدی نہیں روندا حسین کو جڑا جان دے حسین بادشاہ مظلوم ہے وہ بندہ ہے کریں میں بات دہرے نا آدھا پیاں دو ہستیاں آج تائیں کبار دے وچا نہیں کر سکیاں آرامیں ایک ماں سادہ تو زام دیے وہ بھی آئے سادات دا اللہ بندی ہے نہیں کرتی میں نہ کر سکتا بڑی قبول مجلس اوہ ایک ماں سادات اوہ زام دیے وہ بھی آئے سادات دا اوہ ایک ہاتھ پاسے دے سادے عدل کریں الگان صدقے سید جوئی ہے سید جوئی ہے جتا بابل دیے جاؤ اجل دیے جندہ دل لے جو سید وسین و بندہ ہے کرے بسم اللہ میں نہ اکر لکھواری آقا اوہ ایک ہاتھ پاسے دے رکھا دیے وہ سادے عدل کریں یزدانے جن قبر اچھ ونجنے بندہ ہے کرے پروزے مشر گواہ بنوے سان روندے کیوں ودے ہیں بیا بن بازوں بیٹھا آدھا ہے وہ ہائے بی بی تے ہائے اے میں آرے توری ہے کرنے بسم اللہ غلام باز بیرا ایوین مرشدادی میں کو عطا کیتے مسلح تے لکھا ہویا ویننے ہون جڑا ویننے پردہ پیاں قدیمہ نہ ویننے بزرگ پردے ہوں دے ہم اللہ بھا میں سارے وارث دہونے ظہور ہوئے سارے امین اکھو جڑا ویلے میں نے مولا جہان تے آسن توریخ اچھئیم مل دے پہلے پہلے ویسن مدینے جنت البقیاء دکھے پاسے علی سین دکھ بھرتے اندھی شہادت پڑی جنی ہے غیرت علی روکے فرمے زندادی میرا سلام میں آگیا قبر حسی تیوین پیاندہ اسی جے اسکری دا چن آگیا ہے تے آسرت تار چڑھا دے ایک بیج کے محمل ہے او شام دے پاسے میں کون آلی ادھی مگوا صدقہ اللہم آجل ولی اکل فرق جی بابا میں نہ کر کچھ بندے جن سچے دے بیٹھن آواز آسی جے اسکری دا چن آگیا ہے تیک حسرت دور چڑھا دے ایک بیج کے محمل ہے وہ شام دے پاسے میں کون آلی ادھی مگوا دے اوہ ساگا ساجا سرکار جوانی امانو جوانی امانو ہے کر کے رو مڈا لے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ نسی رو مڈا تو کوئی حد کن والا جھلے پرسے الحمدللہ تمہیں ہی دیوانن
چاچا سہی اے قبر حسین ہے علم علی شان شاد عالم گواہ ہے جے میں ہن پڑھدا پیاں اے بڑے اوکھے ہیں درد من نہ ہو جے میری سہن اپنی حسرت بیان کرے سن جو میری عالیہ بچڑیاں ہیں اس سمادھی دکھ ونڈاؤں آواز قدرت سلو با مریم آسیا ہوا چارے مستوراں لگیاں ونجو شام علی شہنشاہ دی بچڑی دی قبر تے ونجو میرے سلام ہی دیو بی بی کو سمڑا ہوئی سی جنتی دے وار پواو جنتی لباس پواو بیدان معاشر چ گھن ہو اج بروز معاشر لگا ہویا ہے بھرا دے قتل دی چ شمدید گواہ ہے میں کو نہیں پتا کیڑا ہے کرے سی کیڑا چو کروے سی سیدہ دا تریچہ دی قسم ہے جنا چارے فرد دار چج سہی بی بی دی قبر تے آسن پیغام دے سن قبر حلوے سی تے بیٹھ پیاں دا او سی اے مریم والی معاشر کو ون دے میں پیغام میں دا دل دھائے آجو میں آوا جی میں تر کے گئی ہم شامے او بازار لگنا دربار سجن او اے ہوئے بلوائے بے دین شرابی پوچھ دا ہوئے کہ دا امول مصائب نا میں سب کے تھک گئے ہوتے تھے ہی چھوڑ دے وہاں ورنہ میں ڈوبین کرنا چاہنا جنہاں تے بارے امام دے مہر لگی ہوئی ہے میں سب کے تھی وہاں یہ مضمون گھٹ پڑا ہوئے دے جتنے آزادہ رون دے پہ ہو جرا میری سین حسرت بیان کرے سین میں ہوں آسا جی میں شام گئی آمی اکبر دے باوے دی مزار حلوے سی آدھی بھائی وال بھین جو ہے مزار اچھ بہن پیاندہ اسی میں ڈالا آج میری بہن دے دل دی اسرتے تمہیں تیرا عاشق حسینہ میں دروں ونٹا نانا برداش نہیں کریندہ منی برداش نہیں کریندی جے تو ہی برداش نہیں کریندہ مالکی امینت پیا کریندہ جے آلیا آمن ہے محشر وچہ اتے کھول کے سانگ دے سارا ہائے حسین ہنسوار کرو میں بھی آسا بھی دنا لے اوہ میری لاش رولے وچ سہرا دے اتے گھوڑے کرین پامالے اوہ ہاتھ ملو نمے خنجر ہوئے کتے ہوئے امیل جمال میں صدقے تھی ہاں تھوڑے جیاں بہتر کرمڑے چند میں صدقے تھی ہاں الحمدللہ رب العالمین ہاتھ نہ جوڑو بسم اللہ بسم اللہ میری لاش رولے وچ سہرا اتے گھوڑے اوہے ہاتھ ملان دے خنجر ہوئے کٹے ہوئے انگیل جمال بابا سہیں قیدی کو قیدی دی قید پتا ہوں دے میں چیرے کھڑا دے دھامی کیڑا سوگوارے تے کیڑا صرف مجلس دی انتظارے چے جو مکے جے گھار ونہا تو سا لگیا وینے ماما دیئے رون دیئے رہے ونہے میں صد کے دیوان قیدی کو قیدی دی قید پتا ہوں دے بیمار کو بیمار دی بیماری دا پتا ہوں دے دکھے کو دکھے دے دکھان دا پتا ہوں دے تجڑا ہے مظلوم کربلا مظلوم کائنات کائنات دا کوئی ایسا ظلم نہیں ویرون جڑے جوان بیٹھے ہائے کرائے جڑا توارے تریجے امام تے نام اٹھا ہوئے جڑا اکبر دا بابا بروز ماشاءاللہ آج دا پاوا نا پیسے نا اللہ گواہ کائنات آلوے سیا
اکبر دباب سید زادہ ہے ضرور کرے جتنے سید بیٹھے ہو آج دباب نب کے یہ جیاں وین کرے سن سارے پرددار مٹی تے جھن پو سن رو رو کی اکسی مالک میری اولاد کیڑا جرمائی اسا جاگ دنیا ویچ رول رول کے رکھی دین تنے آج تایا دل دی پیشی او مظلوم کھڑا محتاج اللہ دنا ایوی صدر سمجھایا رسول دے بچڑا گل کے اچھیا اے مسئلہ میں دی غیرت دا نیمی مگدا تک پوچھش میرے کنو یہ کیوں لٹی آئے ہو میری بیوادی دادا نہیں بھائی جان کو ترائے منٹ منسان ایک وین کرنے ہیں انہیں بعد ممبر بھرا دے حوالے سونٹ پتہ نہیں کیوں صحیح نہیں پی چل دا برحال میں کوشش پوری پیا کریں نہ ہر بندہ عبادت تھی شامل ہوئے جڑا بندہ ہونتے ہی نہیں روندہ پیا اللہ دی عدالت پہ چار بیمیاں زخمی حالت داخل حسن کرو سوال سیدادہ میرے چند تھوڑا جی کو بنا کرو سوال سیدادہ کیڑیاں کیڑیاں بیمیاں پہلی بیمی زخمی نسل دی ماں اے کرو جڑے سامنے بچھو دو جی بیمی زخمی علی اصغر دی ماں تری جی بی بی زخمی امیر قاسم دیما پر سوال سیدادہ چوتھی بی بی کیڑی ہے اللہ گواہے جڑا مدینہ وستے ہیں بی بی سامنے آوے نالی حسین آپ اٹھ دین بھئیہ بی بی انتوا دین اٹھو سونے پتر دیما آگئی ہے اللہ گواہے بروز محشر حالت کیڑی ہے اسی آج آج کپڑا دیکھونا باب ستر سے تو سہے کرائے بیا منظر کیڑا اسی ایک ہاتھ ویچ جگر علی اکبر دا بے ہاتھ ویچ سہرے چاسی ہائے حسین معاشر ویچ معاشر بنوے سی جدا چان اکبر دی ماسی امان قدرت آسی ہاتھی تے ہی رکھ رہے میرا آخری وینا اکبر دی مان زاکر بلائے تیرا کیڑا نقصان ہوئے میری سین ماتم کرے سن روح کے فرمے سن مالک رسا امید پتار اکبر کو ماریا نے سار ظلم دے نالے اتاریا نے آبیا شاہ میں غریبا کربل وچا میدی دھی دے داج کو ساڑیا مجلس خطیب سفیر ازاد بحر المزاہ مرکہ در